ये ना कुरान को छोड़ दो, इसको छोड़ दो, ये उसका है ना। आ जाओ तुम, आ जाओ। फजीलत और फजाइल और आजमत द कुरान करीम ना औलने कुरान करीम चिकम दे दा खैरी कसीर दे सूरत बकरा की राजी 200 और योकम और व्या की 269 वही करो अल्लाह वही यूतिल हिकमत मन यशा व मन यूतिल हिकमत फ़क़द ऊतिय खैरन कसीरा। खैर कसीर उस हिकमत से शेर पदे के यूलस अक़वाल द मुफस्सिरीन और पागी की आखिरने कौल दादे तफसीर ज़ादुल मसीर रागस्तीरीन अगोए बेहतरीन कौल दादे चिदीन मुराद हिकमत न मुराद इल्म और अमल ले नु चिचा तब कुरान बने इल्म और उशो बेवर बने अमल उशो अल्लाह जल्ल जलालहु वर्तलो खैर नसीब को दुयम फजीलत द कुरान करीम ची सिरात मुस्तकीम दे कुरान दा सिरात मुस्तकीम दे ज़क दुनिया की खलक मुख्तलिफ तस्वीरों पेश गई द सिरात मुस्तकीम मुख्तलिफ मंशूरों पेश गई सोक यो मंशूर पेश गई सोक बल मंशूर पेश गई और द पासा टाप और बांदी द सिरात मुस्तकीम लगई पदी बांदी मुख्तलिफ इजलासुना ख्वाड़ी और पागी बांदी लान दी चिकम टॉपिक लिखी और आगे मंशूर एजेंडा चिकम लिखी दा इजलास एजेंडा लिखी अगर सिरात मुस्तकीम लिखी नो अल्लाह जल्ल जलालुहु अन्नहु सबबु सिरातिल मुस्तकीम सिरातिल मुस्तकीम कुरानी करीम दे अल्लाह व हादा सिरातु रब्बिका मुस्तकीमा व हादा सिरातु रब्बिका मुस्तकीमा दतकीर जज़ाक नो अल्लाह जल्ल जलालुहु कुरान करीम दा सबब दे द सिरात मुस्तकीम सूरत अनआम यौसल औ शपगिश्तम की 126 के अल्लाह व अन्ना हादा सिरातु रब्बिका मुस्तकीमा दा कुरान दा सिरात मुस्तकीम दे कुरान सिरात मुस्तकीम देखा बल यौम मंशूर चिकम दे अगर सिरात मुस्तकीम न दे सिरात मुस्तकीम कुरान दे और बल से क्या नाम के अल्लाह व अन्ना हादा सिराती मुस्तकीमन फत्तबिऊहु और बल फजीलत द कुरान करीम ना द्रम नंबर फजीलत दादे द कुरान करीम चिद्दा कुरान करीम दा सबब द रहमत दे दादा मेहरबानी द अल्लाह दे कि तुम मेहरबानी ग्वाड़े रहमत ग्वाड़े नुगोरे रहमत मिलावीगी रहमत हासिलेगी पर अल्लाह कलाम बांधी कुरान बांधी अल्लाह जल्ल जलालुहु फरमाए सूरत माइदा की माइदा देखा ना लगा आराफ दे यार माइदा ना देखा था सुन आराफ के अल्लाह व इज़ा क़ुरिअल क़ुरआनु फस्तमिऊ लहु व अंसितू लअल्लकुम तुरहमून व कनच कुरान लुस्तने की फस्तमिऊ लहु व अंसितू कुरान तो गक्की दे चिपशे कुरान और ही अल्लाह पता सुबान दे रहमो की मेहरबानियों की जो कुरान तो गक्की खौदल और चुप पाते के दिल दा सबब द रहमत दे नो बे इमाम पर सिफाती हम आया खा रहमत न महरूम की ना सड़े आओ कना बाहर हाल सलोरम अजमत और फजीलत द कुरान करीम दादे जो कुरान करीम दा हकीकी खुशहाली दा हकीकी फरहदा
اللہ جل جلالہ سورۃ یونس کی فرمائے قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذالک فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون. سورۃ یونس 58 نمبر کے اللہ وی قل بفضل اللہ وبرحمتہ، اے پیغمبر دی خلقو تو اوایا چی دا اللہ پا فضل سر و برحمتی دا اللہ رحمت سر پتی باندے خوشحالی ہو کئے، دا خوشحالی شئی دا دے، دا خوشحالی ذریعہ دا دا. بفضل اللہ وبذالک فلیفرحوا، بفضل اللہ وبرحمتہ کی اتا اقوال مفسرین دی اور باقی کی تفسیر زاد المسیر دا قول ورکڑے چی فضل اللہ نمراد قل بفضل اللہ دا فضل اللہ نمراد اسلام دے و برحمتی و رحمت نمراد قرآن دے. نو قرآن کریم چی کم دے دا دا خوشحالی سبب دے، دا حقیق خوشحالی دا. پنزم نمبر عظمت و فضیلت دا قرآن کریم، دا قرآن کریم ندا دے انہو سبب الالفت والمحبہ، چو قرآن کریم دا سبب دا محبت و دا الفت دے. اللہ پاک ہوئی وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. چو قرآن کریم دا سبب دا الفت و دا محبت دے، دا دنیا پا یو منشور سرا، دا دنیا بل یو دستور سرا گورے امن و محبت و خوشحالی نشرات للے سوا دا دی قرآن نا. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ، نعمتِهِ کی دننا ندین مراد چی کم دے صدی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی دین مراد قرآن دے. الفت محبت سے پیدا کی گی کیا نا، دا پا قرآن سر پیدا کی گی. اور اشپاگم عظمت و فضیلت دا قرآن کریم دا دے چی دا قرآن کریم دا سبب دا اللہ دا رحمتنو دا نازل دلو دے، اللہ دا برکتنو دا راوستنو دے پا کور کی پا علم کی پا وجود کی پا خاندان کی پا کلی کی پا ملک کی. چکنا قرآن کریم لوستنے کے دلو عمل پہ کے دلو نو پدی خلقو باندیو اسمان برکتون اللہ کلاو کی دزم کی برکتون بر اللہ کلاو ہے. اللہ وی کنا سورت مائدہ کی شپگ شپیتن کی اللہ وی وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِم مِّن رَّبِّهِمْ لَأَكَلُوا مِن فَوْقِهِمْ وَمِن تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ لَأَكَلُوا مِن فَوْقِهِمْ وَمِن تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ. دیر مفسرین دیری معنی کئی خو یو معنی پکی دادا چی دی خلقو با خوڑلوے من فوقیہم دخپل لپاسنا مانا باچاہان با دیر مزیدار دیر نیکان عادلان اور دیر دیانتدار ایماندار با لوئے مالے گلوے و کچری قرآن باندی عمل کڑوے. ومن تحت ارجلہم رعایابم دیر ایماندار و دیانتدارو نن اگو رہی کنا دنیا کی نہ بادشاہ دیانتدار دے نہ رعایات دیانتدار دی. اخپیب دی وچی شیئر پیو ادارت کی پیو زائد کی بچرت دیانتدار امانتدار نہ با بادشاہ تپ نظر راشی و نہ با رعایات کی تپ نظر راشی. پوئی گئے نو قرآن کریم ولو انہم اقاموا التوراۃ ولو انہم اقاموا القرآن کہ قرآنی قائم کڑا ہوئے نو بیا بسو اللہ اکبر. بل سبب قرآن کریم چلے ابل سے کہ بیا اللہ فرمائے وَلَأَكَلُوا مِن فَوْقِهِمْ وَمِن تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ ابل سے کہ اللہ لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ ولو انہم آمنوا واتقوا کدی خلقو قرآن باندې ایمان راوړوي قرآن منلوي قرآن تعلیمات خپل کړوي لفتحنا علیهم برکات من السماء الله ما بعد اسمان برکتونو د ځمکې برکتونو ما دوی د پاره کولاو کړیو کما مر فی زمن الصحابه رضی الله عنهم
محترم قرآن کریم دا سبب دا الفت او دا محبت، قرآن کریم دا سبب دا